اجل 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 خدا کے اذن سے ایک روز آئے گے مہدی، زمانے بھر سے ظلم کو مٹائے گے مہدی، کربلا میں چلی آئے آج تک نہ چلی، وہ ذوالفقار دوبارہ چلائے گے مہدی، صاحب الزمان یا صاحب الزمان یا صاحب الزمان اصغر کا واسطہ علی اکبر کا واسطہ، مولا تمہیں سکینہ کی چادر کا واسطہ، لے لے کو کربلا کے شہیدوں کا انتقام، آ جائیے اب غیب سے یا صاحب الزمان، جب لاشائے قاسم کو اٹھایا حسین نے، تعویذ حسن ٹکڑوں میں پایا حسین نے، لکھا ہوا تھا بھائی میرا دیجیے سلام، آ جائیے اب غیب سے یا صاحب الزمان، اصغر کا غم لیے علی اکبر کا غم لیے، سینے میں کربلا کے بہادر کا غم لیے، پردہ اٹھا کے غیب سے اب آئیے ایمان، آ جائیے اب غیب سے یا صاحب الزمان، ہر گام حادثے ہے اور خون ہے بہہ رہا، اب شہ کے عزادار کا یہ خون ہے کہہ رہا، ہے انتہا کا وقت کرم کیجیے ایمان، آ جائیے اب غیب سے یا صاحب الزمان، اب ختم ہو رہی ہے مومنوں میں چاہتے، بڑھ رہا ہے بغض ہو رہی سیاستے، مجلسوں کا ختم ہو گیا ہے احترام، آ جائیے اب غیب سے یا صاحب الزمان، تربت میں بے قرار ہے بیٹی رسول کی، آ کر ذرا بنائیے تربت بطول کی، دشمن بقی کے چاروں طرف پھیلے ہیں تمام، دشمن بقی کے چاروں طرف پھیلے ہیں تمام، آ جائیے اب غیب سے یا صاحب الزمان، ان بزدلوں کو موت کا منظر دکھائیے، عباس علمدار کے حاضر ہے اب غلام، آ جائیے اب غیب سے یا صاحب الزمان، منظر کی رب سے ایک ہی دعا، معبود تجھ کو آل پیمبر کا بازا، اب آخری حجت کا بھی ہو جائے بس گیا، آ جائیے اب غیب سے یا صاحب الزمان، صاحب الزمان یا صاحب الزمان